رسول آگے صحابہ پیچھے کر فرض اپنا ادا رہے تھے ماحول ایسے میں مسکراتے حسین تشریف لا رہے ماحول ایسے میں مسکراتے حسین تشریف لا رہے تھے حسین جوشِ ندی پہ آئے کل جہاں کو بتا رہے تھے پیئے گا کوثر ملے گی جنت اسی کو محشر میں چین ہوگا نماز اس کی قبول ہوگی کہ جس کے دل میں ہمارے ذہن ہم بشر ہیں بشر اگر با کو علیحدہ کریں شر کو علیحدہ کریں گے تو ہماری اولاد کا پتہ چلتا ہے ہم کیا ہے بشر ہم شر پیدا کرنے والے لوگ ہیں بشر اور جس کی میں بات کر رہا ہوں وہ خیر البشر سبحان اللہ اب دیکھیں نماز لمبی ہو گئی یہ ہم سوچ نہیں رکھتے کہ ہم یہ فیصلہ کریں گے کہ نماز قبول ہوئی یا نہیں ہوئی یہ نماز والا جانا یا نماز جانا لیکن ایک بات ضرور ہے کہ دو ہستیوں کا آپس میں ایک وعدہ ہوا ایک سجدے میں ہے ایک سجدے پر دونوں ہستیوں کا وعدہ ہوا کس کس کا نانا
تھوڑی ہے تو تمہیں تیر لگا وہ بہت بڑا تھا تو آپ روئے کیوں نہیں؟ یہ کمال ہے, میں کمال بتا رہا ہوں, آپ روئے کیوں نہیں؟ تو شہزادہ علی فرماتے ہیں کہ آنکھ بند ہوتی ہے ہمارے دل کبھی سوتے نہیں, اپنے منصب کو کسی بھی وقت ہم کھوتے نہیں, تیر کھا کے مسکرا کے کہہ گئے اصغر ہمیں ہم ہیں اولاد علی, میدان میں روتے نہیں. اے کمال, اے کمال, اے کمال, اے اٹھا اٹھا کے دسیا لوگوں